اسلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پیور پاکستان اور میں ہوں آپ کی ہوسٹ انم اسلم۔ آج موجود ہیں ہم پنجاب یونیورسٹی میں اور لوگوں سے پوچھیں گے ایک سوال اور جانیں گے مزیدار جوابات۔ اسلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ نیاب فاروق۔ علی خان نیازی۔ جی سر، اہل بٹ نام ہے میرا۔ فیضان۔ مائی نیم از سلمان۔ زاہد۔ سکندر چیما۔ اب آپ مجھے بتائیں گے اگر دنیا میں دو عورتیں رہ جائیں، شیریں مزاری اور فردوس عاشق عوام، تو آپ کس سے شادی کریں گے؟ میں شیریں مزاری۔ شادی تو میں ویسے کسی سے بھی نہ کرتا۔ شیریں مزاری۔ دیکھیں، اللہ معاف کرے، سب سے پہلے شیریں مزاری کا تو نام سن کر مجھے ہنسنا بھی آتا ہے اور رونا بھی آتا ہے، تو پیپلز پارٹی کی فردوس عاشق عوام۔ میں سوسائڈ کرنا پسند کروں گا۔ میں پہلے تو دونوں میں سے کسی کے ساتھ کرنا پسند تو نہیں کروں گا، لیکن بامر مجبوری، کوئی چانس نہیں ہے تو کرنے میں میں پھر ڈاکٹر فردوس شکوان کے ساتھ کروں گا۔ میں فردوس شکوان سے شادی کروں گا۔ ریزن؟ یار وہ مجھے اچھی لگتی ہے، مطلب گپلو گپلو سی، موٹی موٹی سی، نائس۔ چلیے ٹھیک ہے، بالوں کا کلر بڑا مزے کا ہے، انصافی ہے نا، پی ٹی آئی کی، اس لیے۔ یہ دیکھیں، یہ ہمیشہ یہ کرپشن کرتے ہیں، اس طرح وہ بولتی ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے، مجھے تو بھائی ان سے ڈر لگتا ہے، ان کی جو آواز ہے نا وہ بہت ڈراؤنی ہے۔ نہیں، ٹیسٹ ہی نہیں ہے ایسا۔ بتاؤ، کنوارے رہنا پسند کریں گے؟ کنوارے ٹھیک ہوں میں۔ اس کے پیچھے یہ وجوہات ہیں کہ مجھے ویسے بھی پالیٹکس بہت پسند ہے، وہ پالیٹکس میں ہے، ٹھیک ہے، وہ ایکس گائناکولوجسٹ بھی ہیں، ٹھیک ہے، اس لحاظ سے بھی مطلب فائنینشلی بھی اسٹرانگ ہیں، اور بھی بہت سارے معاملات میں وہ گورنمنٹ کے ذریعے کام آ سکن سے کروں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو شیریں مزاری ہے، اس کے بارے میں ایک بیڈ امیج آیا کہ وہ ٹرالی ٹریکٹر ہے، تو اس کی وجہ سے مجھے وہ اچھی لگتی ہے، اور اس کی وہ نا جو باڈی لینگویج ہے وہ زیادہ اچھی نہیں ہے، کچھ آگے ہے کچھ پیچھے ہے۔ تو پھر دو سوال کے بارے میں کیا رائے؟ نہ، میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ ان دونوں کا اگر موقع ملے تو میں تو بھائی کسی سے بھی نہیں شادی کروں گا، اس وجہ سے میں پھر دوست کو پریفر کروں گا۔ آپ تو خوشی خوشی ان سے کریں گے؟ ہاں، خوشی خوشی کروں گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ علیزہ خالد۔ فاطمہ؟ علیشا کبیر۔ آپ سے میرا ایک سوال ہے کہ اگر دنیا میں دو مرد بچتے ہیں صرف، بلاول بھٹو اور شیخ رشید، تو آپ دونوں میں سے کس کو چوز کریں گے شادی کے لیے؟ بلاول بھٹو۔ میں کنواری مرنا پسند کروں گی، کسی کو بھی نہیں، میں کنواری رہ جاؤں گی لیکن شادی نہیں کروں گی۔ ریزن؟ کیونکہ نا، ایک تو وہ ایج چھوٹی ہے، ینگ ہے، اور دوسری بات شیخ رشید سے تو بہتر ہے، وہ جس طرح بریانی کھاتے ہیں اس میں ٹانگ نکال نکال کے، اس سے بہتر ہے کہ بندہ بلاول صحیح کر لے۔ دونوں میرے ٹائپ کے نہیں۔ نہیں، دونوں ہی نہیں مجھے پسند ہے۔ نہیں، آپ کو کیسا چاہیے؟ مطلب ایک اچھا انسان چاہیے، وہ بالکل ممی ڈیڈی ہے اور وہ بالکل انکل ٹائپ ہے، مطلب دونوں نہیں سیٹ ہوتے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا شو اور آپ نے سنے لوگوں کے مزیدار جوابات۔ اب اگلے ایپیسوڈ کے لیے آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں۔